بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستوں, آج کی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گی سر اور پیر درد کا علاج, وہ بھی طبی نبوی سے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جب کوئی سر میں درد کی شکایت کرتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے, تم پچنا لگواؤ. اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی پاؤں میں درد کی شکایت کرتا تو آپ فرماتے, تم مہندی لگاؤ. سبحان اللہ, کیا ہی مجرب اور آزمایا ہوا عمل ہے. خود محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عمل کی تصدیق کی ہے. اس عمل کو ایک بار ضرور آزمائیں. اگر آپ نے اب تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ویڈیو کو لائک کریں. اسلامک واقعات قرآنی عمل وظائف کے لیے میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں. پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.